بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. رواه البخاري. صحيح بخاري کی ایک حدیث میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے، جسے صحابی رسول حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں، جہنم کی آگ سے بچو بھلے سے کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے ہی صحیح. دو اہم باتیں بتائی گئیں اس چھوٹی سی حدیث میں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر انسان کو نار جہنم سے بچنے کی فکر ہونی چاہیے. جہنم کی آگ سے میں خود کو کیسے بچاؤں، یہ فکر ہونی چاہیے، تڑپ ہونی چاہیے. یہ زندگی جو دی گئی ہے ایسے ہی کھیل تماشا نہیں ہے. اس زندگی کا انجام جنت اور جہنم کی شکل میں ہمارے سامنے ہے. اور افسوس کہ انسانوں کی میجورٹی ہمیشہ سے جہنم کی طرف بڑھتی رہی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی کو حدیثوں میں فرمایا کہ میری مثال ویسے ہی ہے کہ جیسے کوئی شخص آگ جلاتا ہے، آگ جلائی اس نے جیسے ہی آگ جلائی تو جو پتنگے ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں، سب آ کے اس آگ میں گرنے لگے. پتنگے کو کیا چاہیے؟ روشنی چاہیے. پتنگا جو ہوتا ہے، کیڑے مکوڑے جو ہوتے ہیں، وہ روشنی کے عاشق ہوتے ہیں. اس نے آگ جلائی تو ان کو روشنی نظر آئی اور سارے پتنگے آ کے اس آگ میں گرنے لگے. یعنی پتنگے سمجھنے لگے کہ یہ نور ہے، جبکہ یہ نور نہیں، نار ہے یہ. پتنگے نار کو، نار کسے بولتے ہیں؟ آگ کو بولتے ہیں عربی زبان میں نار. ہاں، پتنگے جو ہے نار کو نور سمجھ جاتے ہیں اور نور سمجھ کر دیوانہ وار چلے آتے ہیں اور جل جاتے ہیں اس آگ میں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ بھی ویسے ہی دنیا سے دھوکہ کھاتے ہو، دنیا کی ظاہری چمک دمک سے دھوکہ کھاتے ہو اور دیوانہ وار جہنم کی گڑھے کی طرف بڑھے چلے جاتے ہو. فانا اخذ بحججكم هلم عن النار هلم عن النار وانتم تغلبوني تقحمون فيها. میں تمہاری کمروں کو پکڑ پکڑ کر روک رہا ہوں کہ نارے جہنم سے بچ کر ادھر چلے آؤ، نارے جہنم سے بچ کر ادھر چلے آؤ، اور تم ہو کہ زبردستی اس جہنم کے گڑھے میں جا گرتے ہو. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں ہم سب کو نارے جہنم سے بچانے کے لیے. جو جس قدر آپ کی اتباع کرے گا، پیروی کرے گا، وہ اسی قدر جہنم کی آگ سے بچے گا. اس کی تڑپ اور اس کی فکر ہم میں سے ہر ایک کو ہونا چاہیے. یہ پہلی بات اس حدیث میں. دوسری بات جو اہم بات ہے اس حدیث میں کہی گئی کہ چھوٹی سی چھوٹی نیکی بھی جہنم کی آگ سے بچا سکتی ہے. کہا بشق تمرہ، کھجور کا ایک ٹکڑا ہی صحیح. نارے جہنم سے بچو بھلے سے کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے صحیح. کسی بھوکے کو، کسی غریب کو کھجور کا ایک ٹکڑا آپ کھلا دیتے ہو، آدھی کھجور کھلا دیتے ہو، تو یقین رکھو کہ یہ آدھی کھجور بھی نارے جہنم سے آپ کو نجات دلا سکتی ہے. صدقے کی تاثیر، کہ چھوٹا سا چھوٹا صدقہ بھی اللہ کو کتنا پسند ہے اور ہمارے انجام کو کس قدر بدل سکتا ہے چھوٹا سے چھوٹا صدقہ بھی. صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: ما منکم من احد الا وسیکلمہ ربہ لیس بینہ وبینہ ترجمان
فينظر أيمن من فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أيسر من فلا يرى إلا ما قدم. فاتقوا النار ولو بشق تمرة. آپ نے فرمایا حشر کے میدان میں اللہ تعالی تم میں سے ہر شخص سے ڈائریکٹ بات کرے گا، بندے اور رب کے درمیان کوئی ٹرانسلیٹر نہ ہوگا، کوئی ترجمان نہ ہوگا. رب کے سوالات ہوں گے، بندے کے جوابات ہوں گے. یہ دن آنے والا ہے جب اللہ تم میں ہر شخص سے ڈائریکٹ پوچھے گا اور ڈائریکٹ بات کرے گا. فرمایا بندہ پریشان ہو کے دائیں دیکھے گا، سوائے اپنے عمل کے کچھ نظر نہیں آئے گا، پریشان ہو کے بائیں دیکھے گا، سوائے اپنے عمل کے کچھ نظر نہیں آئے گا. لہذا آپ نے کہا فاتقوا النار ولو بشق تمرہ. یہاں بھی دیکھو کہا کہ لہذا لوگوں نار جہنم سے بچ جاؤ اگرچہ کہ کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے ہی صحیح. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ نار جہنم سے بچانے میں صدقہ کتنا بڑا کردار ادا کرتا ہے. ایک بھوکے کو آپ جو کھلاتے ہو، ایک پیاسے کو آپ جو پلاتے ہو، کسی بیوہ یتیم کا آپ جو خیال رکھتے ہو، اپنے پڑوس کو آپ جو دیتے ہو، یہ سب کوئی معمولی نیکیاں نہیں ہے. کرنے کے لیے بہت چھوٹی نیکیاں ہیں لیکن انجام کے اعتبار سے بہت بڑی نیکی. اس سے ایک سبق خود بخود یہ بھی ملتا ہے کہ اتقوا النار ولو بشق تمرة، آگ سے بچو کھجور کا ایک ٹکڑا صدقہ کر کے ہی صحیح. کہ کبھی کسی نیکی کو معمولی اور حقیر نہیں سمجھنا چاہیے. ہماری نظروں میں بعض نیکیاں چھوٹی ہوتی ہیں، معمولی ہوتی ہیں، لیکن وہ انجام کے اعتبار سے کتنی بڑی ہو جائے گی وہ نیکی ہم کہہ نہیں سکتے ہیں. جیسے چھوٹی سی مثال، حدیثوں میں کہا گیا لا تحقرن من المعروف شيئا ولو ان تلقى اخاك بوجه طليق. دوسروں سے ملتے ہوئے مسکراتے ہوئے ملنا، بس مسکراتے چہرے سے ملنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کبھی کسی نیکی کو معمولی مت سمجھو، بھلے سے وہ نیکی دوسروں سے ملتے ہوئے مسکراتے چہرے سے ملنے کی نیکی ہی کیوں نہ ہو. چہرے کی مسکراہٹ بڑا معنی رکھتی ہے، بڑا پیغام رکھتی ہے، بڑا میسج رکھتی ہے کہ آپ جس سے مل رہے ہیں مسکراتے ہوئے اس کے تعلق سے آپ کے دل میں کوئی کینہ نہیں ہے، کوئی کپٹ نہیں ہے، کوئی نفرت نہیں ہے، کوئی عداوت نہیں ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ آپ کے اندر تکبر نہیں ہے. جو متکبر انسان ہوتا ہے نا اسے مسکرانا نہیں آتا، سمجھ رہے ہیں، وہ اپنے گال پھلائے ہوئے رہتا ہے، یہ متکبر ہے، جانے دو اس شخص کو. مسکرائے گا وہی لوگوں سے ملتے ہوئے جس کے اندر عاجزی ہوگی اور انکساری ہوگی. تو چہرے کی مسکراہٹ بڑا معنی رکھتی ہے. تو آپ نے کہا کسی نیکی کو کبھی معمولی مت سمجھو، بھلے سے دوسروں سے ملتے ہوئے مسکراتے چہرے سے ملنے ہی کی کیوں نہ ہو. رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان پاکیزہ تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم آمین، وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.